अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, मैं हूं प्रोग्राम ट्रेल 5 का मेज़बान फ़र्रुख नवाज़ भट्टी। और पाकिस्तानियों, जहां एक तरफ जो है वो इंतखाबी नतायज जो हैं वो सामने आए हैं, तो उस हवाले से जो पीटीआई के अरकान की एक बड़ी तादाद जो है वो उन्होंने हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है। और दूसरी जानब जो है वो सियासी जोड़ तोड़ जो है वो काफ़ी हद तक जो है वो मुलाकातें और हुकूमत साजी के लिए जो है वो मामलात आगे की जानब बढ़े हैं। यहाँ मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो मैं इससे पहले कई दफ़ा टीवी चैनल्स पर भी बैठकर और अपने प्रोग्रामों में भी ये कहता रहा हूँ कि पीपल्स पार्टी जो है उसके बगैर कोई भी हुकूमत जो है वो नहीं बन सकेगी। तो हालात उसी तरफ जो है वो चले गए। पीपल्स पार्टी जो है उसने जितनी नशिस्तें हासिल की हैं वो हुकूमत साजी के लिए मुस्लिम लीग नून हो या पीटीआई हो, उसकी हिमायत बहरहाल उन्हें दरकार होगी। तो पीपल्स पार्टी दोनों अतराफ से उसने कोशिश की कि राब्तों के हवाले से जो है वो राब्ते जो हैं वो आगे बढ़ाए जाएं। तो मुमकिन तौर पर जो इस वक्त लग ये रहा है कि जिस तरह जो है वो पीटीआई के आज़ाद अरकान को दोबारा जो है वो गैब करने के बाद जो है वो शामिल करवाया जा रहा है PMLN में, तो इस प्रैक्टिस के बाद जो है लग ये रहा है कि जो हुकूमत है वफाक में वो किसी भी तरह जो है वो PMLN को मुक़्तदर कुव्वतों ने दिलवाने के हवाले से होमवर्क मुकम्मल किया है। तो दूसरी जानब आवाम में जो बेचैनी है वो बढ़ रही है। आलमी मीडिया के ऊपर भी जो है वो पाकिस्तान के इंतखाबात के हवाले से शकूक व शबात का इज़हार जो है वो किया जा रहा है। और इस सिलसिले में जो मेरे पास इतलात हैं वो ये हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी भी कमज़ोर हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेगी। बड़े ही जो है वो मुसद्दक़ा ज़राए से मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने वाज़े तौर पर कहा है कि अगर हमारे मैंडेट को तस्लीम नहीं किया जाता, हमारी सीटें वापस नहीं की जाती, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपोजिशन बेंचेस पर बैठकर जो है वो ना सिर्फ तमाम सूरत हाल का मुकाबला करेगी, बल्कि उनका ये कहना था कि फिर हम जो है वो आइंदा की हिकमत अमली का भी ऐलान कर सकते हैं। तो जो मंजरनामा सामने आ रहा है उसमें जो है वो आसिफ अली जरदारी की सदर पाकिस्तान बनने की ख्वाहिश जो है वो गालिबन जो है वो पूरी होती नज़र आती है। क्योंकि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ भी उनके मामला तय होते हैं तो आसिफ जरदारी की ख्वाहिश ईवान सदर जाना है। बिलावल भुट्टो के लिए जो है वो मज़ीद इंतज़ार भी किया जा सकता है, उन्हें अहम और भी जिम्मेदारियां दी जा सकती हैं, उन्हें दोबारा वज़ीर ख़ारिजा या स्पीकर के ओहदे पर भी जो है वो लाया जा सकता है। लेकिन बिलावल भुट्टो की ख्वाहिश है कि उन्हें जो है वो वज़ारत उज़्मा के ओहदे के लिए चूँकि पार्टी ने नामज़द किया है तो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी जो है वो फैसला करेगी। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में पीपल्स पार्टी डिस्कस तो ज़रूर करती है, लेकिन हतमी फ़ैसला जो है वो आसिफ अली जरदारी ही करते हैं। और आसिफ अली जरदारी जो हैं वो किसी भी तरह ईवान सदर में बैठने के लिए मेरी इतलात के मुताबिक जो पीपल्स पार्टी के ज़राए हैं वो ये कहते हैं कि वो बेचैन नज़र आते हैं। दूसरी जानब आसिफ अली जरदारी ने पंजाब में भी अपना हिस्सा जो है वो मांग लिया है और बलूचिस्तान में भी पीपल्स पार्टी जो है वो हुकूमत बनाने जा रही है, जबकि आसिफ अली जरदारी पहले ही जो है वो सिंध में हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ चुके हैं। तो जो इस वक्त मंजरनामा नज़र आ रहा है उसके मुताबिक जो है वो वज़ारत उज़्मा के लिए जो है वो दो जो नाम चल रहे हैं उसमें पीपल्स पार्टी के हलकों की जानब से ये है कि नवाज शरीफ की बजाय वो शहबाज शरीफ को वज़ारत उज़्मा के लिए जो है वो शायद उनकी तरफ से ग्रीन सिग्नल मिल जाए। और दूसरी जानब जो है वो नवाज शरीफ की ये ख्वाहिश है कि किसी भी तरह अगर शहबाज शरीफ वज़ारत उज़्मा के लिए आते हैं तो मरियम को पंजाब की वज़ारत आला का कलमदान जो है वो दे दिया जाए। ये वो एक तरह का स्ट्रक्चर है जो डिज़ाइन बिल्कुल जो है वो मामलात जो है वो नज़र आ रहे हैं। और इस डिज़ाइन को मुकम्मल करने के लिए तमाम तर जो है वो पत्ते वो सज चुके हैं, लेकिन पाकिस्तान की आवाम का जो फ़ैसला है, पाकिस्तान के लोगों का जो फ़ैसला है, उन्होंने अपना फ़ैसला वोट के हक़ के ज़रिए जो है वो दे दिया है। और अब देखना ये है कि आवाम जो है वो इस पर किस तरह
اپنے رد عمل کا اظہار کرتی ہے۔ ایسی صورتحال میں جب پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین پر کئی مقدمات کا انہیں سامنا ہے، ایسی صورت میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ وفاق میں، اپوزیشن میں بیٹھنا ہی بہتر سمجھتی ہے، کیونکہ موجودہ ملک کی صورتحال میں یہ پی ڈی ایم کی پارٹ 2 آپ کہہ سکتے ہیں کہ پی ڈی ایم پارٹ 2 کے پاس بھی ایسا کوئی جو ہے وہ جنتر منتر نہیں ہے، کوئی ایسا بڑا فارمولہ نہیں ہے جس کے ذریعے جو ہے وہ فوری طور پر معاملات بہتر ہو سکیں۔ جبکہ عالمی میڈیا پر جہاں ایک طرف تنقید ہو رہی ہے تو دوسری جانب آئی ایم ایف اور یورپی یونین کی جانب سے بھی کچھ سخت شرائط عائد ہو سکتی ہیں، اور موجودہ الیکشن جو ہے وہ عالمی میڈیا کے سامنے شفافیت کے حوالے سے ایک ابھرتا ہوا سوال بن کر سامنے آ رہا ہے۔ پاکستانیوں، اس حوالے سے میرے پاس ایک اور اطلاع بڑی اہم ہے، وہ یہ ہے کہ پی ایم ایل این کی آئندہ کوشش جو ہے یا اگلی کوشش جو ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح بھی ہو سکے کہ وہاں پر جو ہے وہ دوبارہ گنتی کی آڑ میں بجائے اس کے کہ پی ٹی آئی کے جو پہلے سیٹیں ہیں ان کے حوالے سے کام ہو، دوبارہ گنتی کے نام پر ان کو مزید سیٹیں جو ہے وہ دلوانے کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے۔ جہاں پی ٹی آئی یہ بات کر رہی ہے وہاں اسلام آباد کے معتبر حلقوں کی جانب سے اور کچھ اہم جو ہے وہ ذرائع نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ پی ٹی آئی کی تقریباً 40 کے قریب سیٹیں جو ہیں وہ مسلم لیگ نواز کو دلوا دی گئی ہیں۔ اس میں کس حد تک حقیقت ہے اس کے بارے میں تو ظاہر ہے اسلام آباد کے بااثر حلقے ہی بہتر طور پر بتا سکتے ہیں، تاہم پاکستان میں ہونے والے انتخابات میں دھاندلی کی بازگشت جو ہے وہ پاکستان ہی نہیں عالمی سطح پر بھی سنائی دے رہی ہے۔ اب اس طرح کی صورتحال میں ملک کو کس طرح معاشی بحران سے نکالا جائے گا، عوام کی امنگوں کے مطابق کیسے فیصلے ہوں گے، یہ فیصلہ بہرحال پاکستان کے سیاستدانوں نے کرنا ہے کہ وہ اس ملک کو کس طرح آگے لے کر جاتے ہیں۔ اور ساتھ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ جب سابق وزیر اعظم عمران خان سے یہ پوچھا گیا کہ آپ اس حوالے میں اس حوالے سے کیا کہتے ہیں تو ان کا یہ کہنا تھا کہ میرے اداروں کے ساتھ کسی قسم کا کوئی ٹکراؤ نہیں ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ جو میرا بنیادی حق ہے وہ ہے عوام کا مینڈیٹ، ووٹ کی جو اپیل میں نے کی تھی اس پر لوگوں نے اپنے حق رائے دہی کو استعمال کیا ہے، لوگوں کے مینڈیٹ کا احترام کیا جائے۔ یہی بات برسٹر گور جو چیئرمین ہیں پی ٹی آئی کے، وہ یہ بات جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ اب پاکستان کی عدالتوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کس طرح جو ہے وہ ایک ایسی جماعت کو جس کو عوام کی ایک بہت بڑی اکثریت جو ہے، بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ سنگل لارجسٹ پارٹی کے طور پر عوام نے جس کو مینڈیٹ دیا ہے اس کے مینڈیٹ کا کتنا احترام کیا جاتا ہے۔ اور خیبر پختونخوا کے حوالے سے جو ہے وہ وہاں کی عوام نے جو مینڈیٹ دیا ہے ان کے مینڈیٹ کی ہم کس طرح بطور فیڈریشن عزت و احترام جو ہے وہ کرتے ہیں، یا پھر اسی طرح چھینا چھپٹی اور تشدد اور جبر کے ذریعے فیصلے کیے جاتے ہیں تو پھر اس کے نتائج بھی یقینی طور پر جانے والے دنوں میں اچھے نتائج جو ہے وہ مرتب نہیں ہوں گے۔ اپنے مرضی کے نتائج حاصل کرنے کی کوشش میں بانی پی ٹی آئی چیئرمین جو ہے ان کی پارٹی کے ساتھ جس طرح کا سلوک روا رکھا گیا اس کے باوجود عوام نے اپنا ووٹ دے کر یہ ثابت کر دیا کہ وہ بانی پی ٹی آئی کے بیانیے کے ساتھ ہیں۔ اسی لیے لوگ خود جو ہے وہ چل کے آئے اور انہوں نے اپنے ووٹ کی طاقت سے یہ بتانے کی کوشش کی کہ ہم یہ سوچ رہے ہیں۔ عوام کا ایک بہت بڑا جسے وہ کہتے ہیں کہ اکثریتی مینڈیٹ جو ہے، عوام کی اکثریت جو ہے اس کے فیصلے کو بلڈوز اگر کیا جاتا ہے تو پھر ماضی میں بھی جس طرح عوامی فیصلوں کو بلڈوز کیا گیا اسی طرح اگر اس فیصلے کو بھی بلڈوز کیا جاتا ہے تو اس کے جمہوریت، ریاست پاکستان اور پاکستان کے مستقبل کے لیے کوئی اچھے ثمرات سامنے نہیں آئیں گے۔ یہ وہ اہم خبریں تھیں، یہ وہ کچھ انفارمیشن تھی جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا کہ جو ممکنہ طور پر لگ رہا ہے کہ اس طرف حالات جا رہے ہیں۔ سندھ میں جو حکومت فارم ہونے جا رہی ہے اس میں مراد علی شاہ کے علاوہ سید ناصر شاہ کا نام بھی بطور وزیر اعلیٰ سامنے آ رہا ہے۔ حتمی فیصلہ تو پیپلز پارٹی ہی کرے گی اور خاص طور پر آصف علی زرداری اس کا فیصلہ کریں گے کہ وزارت اعلیٰ کا قلمدان وہ کس کو دیتے ہیں۔ البتہ اس سارے معاملے میں اگر دیکھا جائے تو سب سے
بہتر اور کھل کر جو بات سامنے آئی ہے وہ قوم پرست جماعتوں اور خاص طور پر سینئر ترین پارلیمنٹیرین محمود خان اچکزئی کی جانب سے یہ سوال اپنی جگہ پر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ایک مخصوص جماعت کو جس کا اشارہ مسلم لیگ نواز کی جانب تھا، جو اس سے پہلے مسلم لیگ نواز کے اتحادی بھی تھے اور انہوں نے عمران خان کو تنقید کا ماضی میں نشانہ بھی بنایا، ان کی جانب سے یہ بیان آنا کہ یہ مینڈیٹ ایک خاص جماعت کو دلوایا گیا ہے، یہ اپنی جگہ پر ایک سوال ہے جو آنے والے دنوں میں جواب کا منتظر رہے گا۔ انہی خیالات کے اظہار کے ساتھ پروگرام ٹریل 5 کے میزبان فرخ نواز بھٹی کو کوفہ مزاج شہر اقتدار سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔